تو راز کن فکا ہے اپنی آنکھوں پر ایا ہو جا خودی کا رازداں ہو جا خدا کا ترجمہ ہو جا عجب نہیں کہ بدل دے اسے نگاہ تیری بلا رہی ہے تجھے ممکنات کی دنیا خودی از بیسکلی جو آپ کی سیلف ہے اندر دیر از اے سوشل سیلف دیٹ ادر پیپل سی اینڈ دیر از ڈفرنٹ ٹائپس آف سیلف بٹ دس از دا سیلف دیٹ اونلی یو نو اباؤٹ اپنے اندر کی جو آواز ہے آئی تھنک دیٹس واٹ خودی از اینڈ دیٹس وائی ان اقبال ورلڈ خودی از ایوری تھنگ اف یو آر ناٹ سیلف ڈریون اف یو آر سیلنگ یور سیلف چیپلی آپ کا اپنا سیلف امیج ہی کچھ نہیں ہے سو دین دیر از نتھنگ اینڈ یو کانٹ اچیو اینی تھنگ اینڈ یو کانٹ ایون امیجن اینی رینیسانس کمنگ اینڈ دیٹس وائی اقبال کیپس ٹرائنگ ٹو ریمائنڈ یو واٹ یو ور اینڈ دیٹس وائی یو ہیو ٹو اپلفٹ یور ایگو to start dreaming first and then start achieving those dreams.